بہت سی مسائل ہیں ابھی جو یہ پورٹ کا کام اسٹارٹ ہوا ہے، بہت سی مسائل پیش ہو رہے ہیں، بس مسائل یہاں ان کے گودی کا ہے، کیونکہ ان کا ایک کنارہ چلا گیا، بیچ چلا گیا، بیچ میں روڈ آ رہا ہے، بیچ چلا گیا، تو اس میں ایک چاہیے گودی، واٹر بریک کر ایک چاہیے، اگر یہ نہیں ہوگا تو ان کے لیے بہت سی بڑے نقصان ہیں. وہ نقصان یہ ہے کہ ان کی جب ہوا چلتی ہے یا طوفان ہو جاتی ہے ان کی ساری کشتیں تباہ ہو جاتی ہیں، کیونکہ معاشی یہ معاشی قتل ہے ان کی جس نے بنایا، معاشی قتل اگر وہ گودی نہ دے. 80% گوادر کے 80% یعنی روزگار اس کا واسطہ ہے سمندر میں، باقی 20% اوپر والے ہیں، سیزن پر ہے. سیزن اگر سیزن ابھی چل رہا ہے، بھانگڑا کا سیزن چل رہا ہے ابھی، تقریباً دن ایک دن میں یوزولی 20-25-30 کوئی 100,000-200,000 بھی کماتے ہیں ایک ہی دن میں. ایک کشتی میں 6 آدمی ہوتے ہیں، میں ان کی ٹوٹل کر رہا ہوں، ایک فردن کی نہیں، ایک کشتی کی بات کر رہا ہوں. یہاں تقریباً نہیں ہوگا ابھی 1000 سے اوپر ہے ٹوٹل گوادر میں، چھوٹے کشتیاں کی بول رہے ہیں، یہ لانچوں کی نہیں، چھوٹی کشتیاں کی، جیسے بوٹ شپ نہیں، بڑا والا شپ نہیں، چھوٹے بوٹ. تبدیل نہیں، پریشانی آپ بول سکتے ہیں تبدیل نہیں، ہم پریشان ہیں اس وقت اور تھا، ابھی اور ہے، ابھی ہر جگہ ٹینشن ہی ٹینشن ہے، اور کوئی تبدیلی مجھے دکھائی نہیں دے رہی ہے. میرے خیال میں وہ زندگی اچھا تھا، پہلے والا زندگی اچھا تھا، ابھی تو بہت پریشان ہے، ہر چیز مہنگی کی ہے. پہلے مچھلی بھی سستا تھا، آج مہنگا ہے، آج کل مہنگا ہے، آج کل اتنے پکٹریاں بنے ہوئے ہیں لیکن اتنا فائدہ ماہی گیروں کو نہیں مل رہا ہے جتنا ملنا چاہیے تھا.